बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 जुलाई बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सनम जावेद को रिहा करने का हुक्म दे दिया है और उनकी गिरफ़्तारी को मुअत्तल कर दिया है, सस्पेंड कर दिया है जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने। बहुत बड़ा फैसला सामने आया है। आईजी इस्लामाबाद वगैरह अदालत में पेश हुए। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि उनकी राहदारी रिमांड से मुतल्लिक जो दरख्वास्त थी, बलूचिस्तान पुलिस की जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई थी और उसमें अहम पेशरफ सामने आई है। अदालत ने वो दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और ऑर्डर लिखा मोहम्मद मुरीद अवाज़ खान ने। इंस्टेंट फाइल हैज़ बिन प्रोड्यूस बिफोर मी एट 1:10 PM 1:10 पे जज साहब कहते हैं ये फ़ाइल मुझे पेश की गई। इसमें अक्यूज सनम जावेद प्रोड्यूस्ड इन पुलिस कस्टडी में सनम जावेद को अदालत में पेश किया गया। आईओ इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर नईम इंस्पेक्टर पुलिस स्टेशन बिजली रोड कोयटा अलॉन्ग विद रिकॉर्ड के जो इन्वेस्टिगेशन अफसर था SHO वो भी अदालत में पेश हुआ और जो SHO थे PS विमेन इस्लामाबाद के वो भी अदालत में पेश हुए और DDPP अदनान अली जो थे सरकारी वकील वो भी अदालत में पेश हुए। और अदालत कहती है कि 1:10 पर इन्होंने मुझे फ़ाइल पेश की और मेरे सामने सनम जावेद को पेश किया गया। द अक्यूज्ड मेड द रिक्वेस्ट दैट हर काउंसिल इज़ अपीयर बिफोर द कोर्ट आफ्टर 10 मिनट्स कि जो सनम जावेद ने अदालत से इस्तदा की कि 10 मिनट के तक मेरे जो वकील हैं वो अदालत में पेश हो जाएंगे, मुझे थोड़ा सा वक्त दिया जाए और अदालत थोड़ा सा इस मामले को ज़ेर इल्तवा रखे और उसके बाद फिर अदालत इसको डिसाइड करे। As per the request of accused file in hand be produced at 1:20 PM। अब आप देखें अदालत किस तरीके से मुअज़्ज़ज़ अदालत रेडी बैठी थी कि 1:10 पे अदालत के सामने फ़ाइल पेश की गई। सनम जावेद ने कहा कि जी 10 मिनट आप इसमें इंतज़ार कर लें, तो अदालत ने 10 मिनट ही इंतज़ार किए कि 1:20 के लिए दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर होगा। चूँकि मैंने आपको बताया चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की मातहत अदलिया आइन और कानून के मुताबिक सारे फैसले करती है। यही वजह है कि अदालत की जानिब से जब ये बात की गई कि जी 10 मिनट का ठीक है, आपने 10 मिनट का वक्त मांगे, आपको 10 मिनट दिए जाते हैं, फिर पूरे 1:20 पे समाअत दोबारा शुरू हुई। Accused made the same request while contending that half hour further be granted so that her counsel may assist the court कि सनम जावेद ने अदालत से दोबारा इस्तदा की कि मुझे ना आधा घंटा दे दें, तो आधे घंटे में जो मेरे वकील हैं वो अदालत में पेश हो जाएंगे। अब सनम जावेद के वकील मियां अली अशफाक हैं, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद थे। अदालत कहती है रिक्वेस्ट ऑफ द अक्यूज्ड अगेन एक्सेप्टेड फाइल इन हैंड इट बी प्रोड्यूस्ड ऑन 1:50 PM 1:50 पे दोबारा आधे घंटे का टाइम दे दिया। आधा घंटा उनकी जो इस्तदा थी उसको मान लिया गया। उसके बाद दोबारा ये फ़ाइल पेश की गई और उसके बाद पूरे 1:50 पे मैं बतौर वकील एक मिनट का जो है पूरा 1 मिनट से ना ऊपर ना नीचे 1:50 पे अदालत कहती है तीसरी दफ़ा समाअत शुरू हुई। अक्यूज्ड यानी कि मुलज़मा अगेन मेड द रिक्वेस्ट दैट हर काउंसिल इन ऑन द वे एंड हर फाइल बी केप्ट इन वेट इन द लाइट ऑफ रिक्वेस्ट मेड बाय द अक्यूज्ड फाइल इन हैंड बी प्रोड्यूस्ड ऑन 25 मिनट मजीद दे दिए। 2:15 पे दोबारा पेश की गई। इन केस ऑफ फेलियर ऑन द टाइम फिक्स फाइल शैल बी प्रोड्यूस्ड एज पर लॉ। अदालत ने कहा जी कि 2:15 बजे तक टाइम देते हैं, अगर तो पेश हो गए ठीक है, नहीं पेश होते तो फिर अदालत ने कहा कि जी हर सूरत ये जो मामला है इसको हम भेज देंगे, फ़ाइल को हम कानून के मुताबिक सुन लेंगे। अदालत कहती है प्रेजेंट मोहम्मद फ़याज़ कुरतुल ऐन आयशा मुमताज़ नूरी जलील शाह एंड फ़रतुल्लाह इरशाद अहमद मोहम्मद ज़ई एडवोकेट्स ये पेश हुए मुलज़मा की जानिब से। पूरे 2:15 पे समाअत शुरू हुई। एट दिस इंजंक्चर सैयद अली बुखारी एडवोकेट अपीयर्ड ऑन बिहाफ ऑफ अक्यूज्ड नेमली सनम जावेद एंड आर्गूड दैट द डिटेंशन ऑफ द अक्यूज्ड इज़ इलीगल। लोकल पुलिस हैज़ डिटेन्ड द अक्यूज्ड रॉन्गली एंड इलीगली। अली बुखारी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं NA-48 से, उन्होंने अदालत के सामने पेश होकर कहा कि हुज़ूर वाला ये जो गिरफ़्तारी है ये गैर कानूनी है। बलूचिस्तान पुलिस आज की गिरफ़्तारी शो कर रही है, गिरफ़्तार इनको कल इस्लामाबाद पुलिस ने की है, तो ये जो गिरफ़्तारी है ये सारी की सारी गैर कानूनी है। ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ आर्गूमेंट्स द कोर्ट हैज़ बिन ऑफिशियली टेलीफोनिकली कम्युनिकेटेड बाय द ऑफिस दैट ऑन बिहाफ ऑफ अक्यूज पर्सन नेमली सनम जावेद। अदालत कहती है अब जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने भी मुकम्मल काम किया था, उनको पता था कि मामला किस तरफ चला जाएगा। रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपनी मातहत अदलिया को फ़ोन करके कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला आ गया, ख़बरदार
सनम जावेद के हवाले से कोई फैसला नहीं करना। अदालत कहती है हमें फ़ोन पे कन्वे किया गया कि सनम जावेद की रिट पिटिशन थी, उसमें हैज़ बीन फाइल्ड वेयर इन द ऑनरेबल हाई कोर्ट हैज़ पास द ऑर्डर टू प्रोड्यूस द अक्यूज सनम जावेद बिफोर द सेड ऑनरेबल कोर्ट, कि जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश किया जाए, और अदालत ने, हाई कोर्ट ने ऑर्डर पास कर दिया है। In this situation, this court is of the humble view that no order regarding the transitory remand can be passed until and unless the Honorable Islamabad High Court pass the directions either way, کہ جی ہمارا یہ اب ماننا ہے کہ چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس معاملے کو ٹیک اپ کر لیا، جب تک اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے یہ معاملہ فردر اس کے اوپر ڈیسیجن نہیں آتا، ہم اس پہ راہداری ریمانڈ کی درخواست کو سن ہی نہیں سکتے، ہم اس میں کوئی کسی صورت میں کوئی کارروائی آگے نہیں بڑھا سکتے۔ لوکل پالیسی از ڈائریکٹڈ ٹو پروڈیوس دی اکیوز نیملی سنم جاوید بیفور دس کورٹ آفٹر پاسنگ اسٹیم آرڈر آف آنریبل لاہور ہائی کورٹ اف نیسسری، کہ اگر تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے بعد ضرورت ہوگی تو سنم جاوید کو ہمارے سامنے پیش کر دیا جائے، اور اگر ضرورت نہیں ہوگی تو ہمارے سامنے پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور عدالت نے لوکل پولیس کو حکم دیا کہ آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات پر سنم جاوید کو لے کے اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچیں، چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم آ چکا ہے۔ اب سنم جاوید کی چونکہ گرفتاری اور اس کے حوالے سے جو عدالت میں حکم جاری ہو گیا تھا، سنم جاوید کو پیش کر دیا گیا، عدالت کی جانب سے تگڑا ایکشن لے لیا گیا تھا، تو اب ان کے پاس کوئی اور آپشن تو تھی نہیں سوائے اس کے کہ آئی جی اسلام آباد بھی خود عدالت میں پیش ہو گئے، اور آئی جی اسلام آباد کے ساتھ جو باقی حکام تھے وہ بھی عدالت میں پیش ہو گئے، اور ان کی جانب سے بہت بڑی جو پیش رفت سامنے آئی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے میاں علی اشفاق نے دلائل دیے۔ میاں علی اشفاق نے دوبارہ عدالت کے گوش گزار کیا کہ کس طریقے سے سنم جاوید کے خلاف وقتاً فوقتاً مقدمات درج ہوتے رہے، اور ان مقدمات کی وجہ سے سنم جاوید کو ہر صورت جو سنم جاوید کو جیل میں رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آئی جی اسلام آباد پیش ہوئے، آئی جی اسلام آباد نے کہا جی کہ سنم جاوید کے خلاف مقدمہ تھا اور بلوچستان میں اور قانون کے مطابق گرفتاری ہوئی ہے، تو اس گرفتاری میں ہمارا کوئی کردار نہیں ہے۔ اب علی اشفاق، میاں علی اشفاق کا یہ عدالت کے سامنے بڑی گراؤنڈ تھی کہ حضور والا ایشو آج کی گرفتاری کا نہیں ہے، ایشو یہ ہے کہ کل جب جوڈیشل مجسٹریٹ نے ہمیں ڈسچارج کر دیا اور ہم گھر جا رہے تھے اور ہمیں راستے سے اسلام آباد پولیس نے گرفتار کیا، تو اسلام آباد پولیس نے کس کیپیسٹی میں ہمیں گرفتار کیا ہے؟ پھر اسلام آباد پولیس نے کل شام کے وقت سے لے کے آج دن 1 بجے تک، 1:10 پہ تو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا گیا ہے، آج 1 بجے تک تقریباً 22 گھنٹے کیوں، کس کسٹڈی میں رکھا، کس قانون کے تحت رکھا؟ کہ کیا وہ انلیگل کسٹڈی نہیں ہے؟ کیا وہ ان کا جو فنڈامنٹل رائٹ ہے وہ اس کو انفرنج کرنے کے مترادف نہیں ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے کہا کہ اس میں ابھی ہے آپ کی، عدالت نے ایف آئی آر کہا کہ وہ ایف آئی آر بھی نا جو بلوچستان ہائی کورٹ، بلوچستان کے کوئٹہ بجلی تھانے کی ایف آئی آر ہے وہ عدالت نے مانگ لی۔ اچھا، عدالت نے جو بڑا حکم دیا ہے، عدالت اس معاملے کو بالکل ویسے ہی شاندانہ گلزار کے حوالے سے اور شہریار آفریدی کے حوالے سے آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس بابر ستار صاحب نے جب ان کے 3 MPO کے تحت بار بار نوٹیفیکیشن جاری کیے جا رہے تھے تو جسٹس بابر ستار صاحب نے حکم دیا تھا کہ ان کو عدالت میں پیش کریں۔ پہلے نوٹیفیکیشن معطل کیے تھے، بعد میں نوٹیفیکیشن کلعدم بھی ہوئے اور توہین عدالت کی کارروائی بھی ہوئی تھی ڈی سی کے خلاف۔ تو چونکہ آج پہلی تاریخ تھی تو عدالت نے ان کی گرفتاری کو، چونکہ بلوچستان ہائی کورٹ قانونی طور پر گرفتاری لکھ چکی تھی، اب وہ گرفتاری تب ختم ہو سکتی ہے جب کوئی عدالت اس گرفتاری کو ختم کرے۔ اب چونکہ انہوں نے گرفتاری ڈال دی تھی بجلی تھانہ کوئٹہ کے مقدمہ میں، تو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے کہا کہ چونکہ اب گرفتاری اس میں شامل کر دی ہے، ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، تو اس گرفتاری کو معطل کیا جاتا ہے، پہلی تاریخ پر انٹرم ریلیف دیتے ہوئے معطل کیا جاتا ہے، ساتھ جو بجلی تھانے کا مقدمہ ہے اس کا تمام ریکارڈ طلب کر لیا جاتا ہے، ساتھ عدالت کی جانب سے حکم دیا جاتا ہے کہ سنم جاوید سے کے خلاف پچھلے 1 سال میں لاہور میں، پنجاب میں، اسلام آباد میں، ایف آئی اے میں، جہاں جہاں جو مقدمہ ہے تمام کی تمام تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ عدالت نے کہا تمام کا تمام ریکارڈ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کریں، وہ ریکارڈ مانگ لیا ہے۔ ساتھ عدالت نے حکم دیا ہے کہ سنم جاوید اسلام آباد میں رہائش پذیر رہیں گی جمعرات تک۔ آج 15 جولائی ہے، آج سوموار ہے، عدالت نے جمعرات تک ان کی ضمانت دیتے ہوئے عدالت نے کہا ہے کہ آپ کی گرفتاری کو ابھی فی الحال سسپینڈ کر رہے ہیں،
آپ نے اسلام آباد میں رہنا ہے۔ اسلام آباد پولیس کے آئی جی کو کہا کہ خبردار صنم جاوید کو کوئی گرفتار نہ کرے، کسی مقدمے میں کوئی اتھارٹی گرفتار نہیں کرے گی۔ اور صنم جاوید کو کہا ہے کہ آپ نے تب تک میڈیا سے دور رہنا ہے، یعنی کہ ابھی چونکہ آپ کی جو ہے وہ عبوری ریلیف ہے تو آپ نے میڈیا سے دور رہنے کو ایسی سٹیٹمنٹ نہیں دینی کہ پھر موقع، یہ میں آپ کو اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں کہ عدالتیں اس وجہ سے احتیاطاً یہ بات کرتی ہیں کہ کوئی موقع نہ ملے، کوئی نئی ایف آئی آر نہ ہو جائے، نئی ایف آئی آر میں پھر نیا معاملہ نہ شروع ہو جائے، تو اس وجہ سے عدالت نے کہا، انہوں نے ہدایت کی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جمعرات تک گرفتاری سے روکتے ہوئے صنم جاوید کو رہا کرنے کا حکم دے دیا، اور جمعرات تک صنم جاوید اسلام آباد سے باہر نہیں جائیں گی۔ عدالت نے قرار دیا کہ جمعرات کو اس حوالے سے مزید سماعت ہوگی۔ صنم جاوید کو کہیں کہ خاموش رہیں اور اجتناب کریں میڈیا سے ان دنوں میں، ان 3-4 دنوں میں۔ میاں علی اشفاق کو عدالت نے احکامات دیے، ہدایت کی، اور عدالت کی جانب سے فوری طور پر ان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ اب صنم جاوید خیریت سے اب گھر پہنچ جائیں گی، اور ان کی جو آگے پولیٹیکل لائف ہے اس نے اب سٹارٹ ہونا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اس گرفتاری پر اور اس پوری کارروائی پر جو جمعرات کو تمام ریکارڈ منگوایا ہے بہت اہم ہے، بہت اہم ہے، اور یہ معاملہ بہت آگے جائے گا، اور اس میں کئی لوگوں کی لاہور ہائی کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی، جوڈیشل مجسٹریٹ کے احکامات کی خلاف ورزی، معاملہ بہت آگے جائے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔